السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج کی نماز تراویح میں الحمدللہ پارہ نمبر 6 کی تلاوت کی گئی ہے، اور پارہ نمبر 6 میں تقریباً 111 آیتیں موجود ہیں. دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورۃ النساء، اس کی بس پر 9 آیتیں ہیں، اور دوسری سورت سورۃ المائدہ، اس کی 80 پر 2 آیتیں ہیں. کل ملا کر 111 آیتوں کی الحمدللہ یہ پارہ ہے. پارے کا جو نام ہے لا یحب اللہ ہے، اور اردو ترجمہ ہے پارے کا اللہ تبارک و تعالی کو پسند نہیں. اللہ تبارک و تعالی پسند نہیں کرتا، اللہ تعالی نہیں چاہتا. تقریباً کئی سالوں سے میں اس کی شرح تمہارے سامنے بیان کر رہا ہوں. پہلی 2 آیتیں بڑی قابل غور ہیں، ہمیں غور کرنے کی دعوت دیتی ہیں. پہلی 2 آیتیں، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. اللہ تبارک و تعالی کو برائی کا اعلان پسند نہیں ہے. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم، سوائے اس کے جس پر ظلم کیا جائے. وكان الله سميعا عليما، اور اللہ تبارک و تعالی سننے والا ہے، اللہ تعالی جاننے والا ہے. یہ جو لفظ ہے، یہ پہلی آیت. دوسری آیت کریمہ، ان تبدو خیرا او تخفوه، اگر تم کسی بھی بھلائی کو، نیکی کو علل اعلان کرو، سب کے سامنے کرو، ان تبدو خیرا او تخفوه، یا اسے چھپا کر کے کرو، او تعفو عن سوء، یا کسی برائی کو معاف کر دو، او تعفو عن سوء فان اللہ کان عفوا قدیرا، بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت معافی کرنے والا اور بہت قدرت رکھنے والا ہے. یہ کچھ باتیں پہلی 2 آیتوں میں ہیں. پہلے لفظ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے 2 باتیں ہمیں بتائی. پہلی بات یہ ہے، کوئی بھی انسان کے اندر کوئی گناہ دیکھے آدمی، اس گناہ کا چرچا دوسروں کے سامنے نہ کرے. یہ اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات ہیں، قرآن مجید میں ہمیں دی گئی ہیں. کسی کے اندر بھی کوئی کمزوری دیکھیں، کوئی عیب دیکھیں، کوئی گناہ دیکھیں، تو اسلام کا طریقہ یہ ہے، اسلام کی تعلیمات یہ ہے، اسلام کے اخلاق یہ ہیں کہ 4 لوگوں کے سامنے اس کا چرچا نہیں کریں گے، 4 لوگوں کے سامنے اسے بیان نہیں کریں گے، اسے اصلاح کرنے کی الگ کوشش کریں گے. 4 لوگوں کے سامنے اگر ہم کسی کی برائی کا اعلان کرتے ہیں تو اس کا جو نتیجہ ہے، بجائے اس کے کہ وہ سدھر جائے اور بگڑ جائے گا، بجائے اس کے کہ اس کے اندر اصلاح ہو اور زیادہ خرابی آ جائے گی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، کسی میں بھی برائی دیکھو، 4 لوگوں کے سامنے اس کا چرچا مت کرو، 4 لوگوں کے سامنے اس کا چرچا مت کرو. بہت سارے علماء کرام تو یہاں تک کہتے ہیں، اس کے کان میں جا کر کہو، اگر کوئی برائی کسی میں دیکھ رہے ہیں اس کے کان میں جا کر کہو، 4 لوگوں کے سامنے، بہت سارے لوگ ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے. ممبر پر کھڑے ہو کر نام لے کر انسان کا کہہ دیتے ہیں، یہ آدمی میں یہ برائی پائی جاتی ہے. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کا نام لے کر ممبر پر اس کی برائی نہیں بیان کی ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق نہیں رہے، یہ ہمارے نبی کے اخلاق نہیں رہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، اللہ حفاظت فرمائے، کسی میں کوئی کمزوری دیکھ لیے واٹس اپ پر ڈال دیتے، کہاں پہ، ساری دنیا دیکھ لے. جی ایسی حماقتی، واٹس اپ میں، فیس بک میں، پتہ نہیں کہاں کہاں ڈال دیتے ہیں. اگر آپ کی نیت ہے کسی کو سدھارنے کی، آپ نے پارا تو سن لیا ہے، قرآن سن لیا ہے آپ نے،
میری آپ سے گزارش ہے، کوئی مرد ہو کہ عورت ہو، کسی میں بھی اگر برائی دیکھیں اللہ کے لیے اس کا چرچا نہیں کریں، انشاءاللہ بولو، اسے چھپائیں، اسے چھپائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ایک سوال کروں جواب دیں گے انشاءاللہ، دنیا میں کون ہے جس میں برائی نہیں ہے؟ جی دنیا میں کون ہے جس میں برائی نہیں ہے؟ جی نہیں، دیکھیں کون سب سے اچھا جواب دیتا ہے، حدیث کی روشنی میں دیجئے، حدیث پڑھ کر جواب دیجئے، اپنا جواب مت دیجئے. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، اللہ کے رسول کا لفظ بولیے، دنیا میں کوئی ہے ایسا انسان جس میں برائی نہیں پائی جاتی ہے؟ بولو. انبیاء اکرام، بھائی انبیاء اکرام کا سینہ چیرا جاتا ہے، سبحان اللہ، ان کے سینے کو پاک کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دو مرتبہ سینہ پاک کیا گیا اور گندی جو چیزیں ہیں نکال دی گئیں. دنیا میں ہر آدمی برائی کرے گا، ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث غلط ثابت ہوگی، کلو بنی آدم خطاء، یہ نبی نے فرمایا ہے، کلو بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون. سبحان اللہ، آدم کا ہر بیٹا گنہگار ہے، یہ نبی فرماتے ہیں، آدم کے ہر بیٹے سے گناہ ہوگا، مگر گناہ کرنے والوں میں سب سے بہترین گناہ کرنے والا وہ انسان ہے جو گناہ کرنے کے بعد شرمندہ ہوتا ہے اور توبہ کر لیتا ہے. سبحان اللہ، سب میں گناہ موجود ہے. ایک بات یاد رکھو میرے بھائیوں، اللہ اکبر، بہت بڑی بات ہے، نبی نے فرما دی صلی اللہ علیہ وسلم، من ستر مسلما، اللہ اکبر، سترہ اللہ، من ستر مسلما سترہ اللہ، جو بھی کسی مسلمان کی برائی کو چھپائے گا، اگر تمہارے سامنے کوئی کسی اور کی برائی کر رہا ہے، تمہارے اوپر واجب ہے کہ نہیں بھی میرے سامنے برائی مت کرو اس کی. من سترا مسلما، اگر کسی کی برائی آپ چھپائیں گے، اللہ تمہارے ساری برائیوں کو چھپا دے گا. دنیا میں تو چھپائے گا ہی، آخرت میں بھی چھپا دے گا انشاءاللہ تعالی، آخرت میں بھی چھپا دے گا. بہت ساری باتیں ہیں، مگر ایک آدمی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک آدمی ایسا ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پرمیشن دی ہے کہ وہ برائی کا اعلان کر سکتا ہے. ایک آدمی، میں نے تقریباً 10 بار تو یہ حدیث پڑھی ہے، آج پھر یہ حدیث تمہارے سامنے پڑھتا ہوں. ایک آدمی ہے، اس سے پہلے ابو داؤد کی ایک حدیث اور ایک چھوٹا سا ہمارے نبی کا قصہ آپ کے سامنے بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. عمل کریں گے ان شاء اللہ. جی کئی کو بھائی، ان کے ٹنٹے میں جانا، ہمارا لفظ ہے کیا ہے بولو، ان کے ان کے ٹنٹے میں کئی کو جانا ہمارا کیا ہے، ہمیں دیکھ لے کو سکون سے رہ جائیں گے، یہ ہمارے بہت سارے لوگوں کی عادت ہے. اور ایک حدیث بھی ہے، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، اچھا مسلمان وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اس کا لین دین نہیں ہے، کچھ لینا دینا نہیں ہے. مگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے گا ذرا، میں صرف شروع کرتا ہوں، آپ بولیں گے ہاں مولوی صاحب یہ چیز ہمیں معلوم ہے، یہ واقعہ ہمیں معلوم ہے. آدمی کا نام ہے اراشی، نام کیا؟ اراشی آدمی کا نام ہے، بیچارہ یمن سے آیا ہے، سمجھ گئے بھائی کیا بولنا چاہ رہا ہوں میں، یمن سے آیا ہے اور اونٹ لے کر آیا ہے، مکے کے اندر اونٹ بیچنے کے لیے بیٹھا ہے، اونٹ خریدا ہے ابو جہل، سبحان اللہ، جس کا نام ابو الحکم بھی ہے. سمجھ گئے نہیں؟ سبحان اللہ، سب منڈی ہلا رہی ماشاء اللہ. جی سب کو معلوم ہے نا، آگے بڑھوں میں، آگے بڑھوں انشاءاللہ تعالی، سب جانتے ہیں واقعی کوئی، سبھی جانتے ہیں واقعی کوئی ہے، سبحان اللہ. نہیں نہیں، ایک آدمی بھی اگر چہرہ نفی میں ہلا رہا ہے، میں سرسری طور پر بول دیتا ہوں سبحان اللہ. ایک مہینے تک انتظار کرنے کے بعد سبحان اللہ، اور ہر کسی کے پاس جا کر اپنا دکڑا بیان کرنے کے بعد، میرے اونٹ بھی خرید لیا ہے اور پیسے بھی نہیں دے رہا ہے، اللہ اکبر، اونٹ بھی خرید لیا ہے پیسے بھی نہیں دے رہا ہے. اور ایک دن ابو الحکم نے کہہ دیا، ابو جہل نے کہہ دیا، جو کرنا ہے کر لے، یہ ایک دانا نہیں ملے گا تجھے، جو کرنا ہے کر لے اور مجھ سے پیسے نکال کے دکھا دے. سبحان اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرم پاک میں نماز پڑھ رہے ہیں، ایک طرف شریر قسم کے کفار بیٹھے ہیں، ایک طرف یہ مجبور اراشی ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر مارا مارا پھر رہا ہے. سبحان اللہ، انہوں نے سوچا ذرا مزہ لیتے ہیں، مسلمانوں میں بہت سارے ہیں ایسے، مزہ لینے کے چکر میں لڑائیاں لگا دیتے ہیں. جی ہاں، ذرا مزہ لیتے ہیں، اس لیے وہ اراشی کو بلا، ادھر آؤ جی، پیسے چاہیے نا، اونٹوں کے پیسے چاہیے؟ ہاں چاہیے. یہ آدمی جو نماز پڑھ رہا ہے نہیں، اللہ اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پاس جاؤ،
یہ تمہارے پیسے دلا دیں گے. اب سبھی لوگ مزہ لینے کے لیے بیٹھے ہیں, یہ جائے گا اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی کو لے کر وہاں جائے گا. ابو جہل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان دونوں کا معاملہ ہوگا اور ہم مزہ لیں گے. سبحان اللہ, میرے بھائی یہ میرے نبی تھے, یہ میرے نبی تھے. میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں, اگر کوئی مجبور تمہارے پاس آتا ہے, کوئی مجبور تمہارے پاس آتا ہے, کوئی ایسا آدمی پریشان حال آدمی, کمزور آدمی آتا ہے اور کوئی مالدار اس کے پیسے لے کر بیٹھ گیا ہے, تمہارے سے گزارش ہے اللہ کے لیے اس کے پاس جاؤ. اللہ نے اگر تمہیں طاقت دی ہے اس کے پاس جاؤ اور نبی کی سنت پر عمل کرو انشاءاللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں, بھائی کیا چاہیے تجھے؟ میرے اونٹوں کے پیسے دلا دیجئے, چلو میرے ساتھ. اللہ اکبر, چلو میرے ساتھ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کے گھر کے پاس جا کر اس کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, اندر سے باہر آتا ہے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کے پیسے لوٹا دو. صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں بولتا. قرآن مجید میں کچھ الفاظ آئے ہیں, سمم بکمن عمیون فہم لا یرجعون. کیا کہتا قرآن؟ سمم بکمن عمیون فہم لا یرجعون. اندھا بہرا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے سامنے, نہ اندھا اور بہرا اور گونگا بن کر کچھ نہیں بولتا, سیدھے اندر جاتا ہے اور جتنی امانت دینی تھی ساری امانت لا کر باقاعدہ وہ آراشی کے ہاتھ میں رکھ دیتا ہے. جی ہاں, اس سے ہمیں دو باتیں معلوم ہوتی ہیں. پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے, آدمی پر اگر ظلم کیا جائے, وہ آدمی وہ برائی دوسروں کو بول سکتا ہے, یہ آدمی میرے اوپر ظلم کر رہا ہے. دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے, اگر اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے, کسی کے پاس کوئی مظلوم کے پیسے اٹکے ہوئے ہیں, انشاءاللہ اللہ نے اگر ہمیں طاقت دی ہے تو لے کر ہمیں دینے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ پہلی چیز ہے میرے بھائی. میں نے ہر سال کہا, اس سال بھی میں تھوڑی سی بات اس پر کر لیتا ہوں. آیت کا آخری ٹکڑا بہت بڑا ہے, میں نے اس کے بارے میں کچھ باتیں نوٹ کی. میرے ایک ہاتھ میں مائک ہے اس لیے نوٹس مجھے برابر سے جائے نہیں, پھر بھی میں کوشش کروں گا اسے دیکھ کر بولنے کی. انشاءاللہ میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. جی میں نے یہ مائک توڑ دیا ہے, میں نے ہی توڑا ہے, اس کو سیدھا کرنے کے چکر میں ہاتھ میں آ گیا. کسی کا کوئی قصور نہیں ہے, میرا خود کا قصور ہے, اس لیے یہ سزا مجھے ہی بھگتنی ہے. آپ ذرا سن لیجئے انشاءاللہ, میرا ساتھ دیجئے تھوڑی دیر تک انشاءاللہ. ہم ہی کچھ باتیں پڑھ لیتے. آخری آیت کا ٹکڑا ہے, وہ انصاف, اگر تم معاف کر دو برائی کو. کس کو؟ جی پہلے پورا لفظ پڑھتا ہوں, ان تبدو خیرن او تخفوہ او تعفو, اگر کسی بھی بھلائی کو تم سب کے سامنے کرو یا چھپا کر کرو, او تعفو عن سوء, یا کسی برائی کو معاف کر دو. کیا کرو؟ کسی کو معاف کر دو. سبحان اللہ, فان اللہ کان عفوا قدیرا, بے شک اللہ تبارک و تعالی بہت معافی دینے والا اور بڑی قدرت رکھنے والا ہے. جی یہ اس کے بارے میں جو بھی میں نے نوٹس تیار کیے ہیں وہ بولنے سے پہلے آپ سے عزم لے لیتا ہوں, جو کچھ حدیثیں میں اس آیت کی روشنی میں پڑھوں گا عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی, دل بڑا کریں گے انشاءاللہ تعالی. پہلے میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کے تعلق سے کچھ کہا ہے. سبحان اللہ, جو فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھا کے رکھے ہیں, جو فرشتے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, وہ فرشتے یہ تسبیح بیان کرتے ہیں. اس تسبیح میں اللہ تبارک و تعالی کی معافی کا ذکر ہے, اللہ تعالیٰ کے درگزر کا ذکر ہے. وہ تسبیح میں تمہارے سامنے پڑھتا ہوں انشاءاللہ. جو فرشتوں کی تسبیح علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس آیت کی شرح میں اسے ذکر کیا ہے, فیقول بعضهم, بعض فرشتے یہ بولتے ہیں سبحانک, بولیں گے انشاءاللہ میرے ساتھ, سبحانک, اے اللہ تیری ذات پاک ہے, علی حلمک بعد علمک, علی حلمک بعد علمک, اے اللہ تو جان کر معاف کرتا ہے. اللہ اکبر, تجھے سب معلوم ہے اس کے باوجود تو معاف کر رہا ہے, تو سب جان کر معاف کرنے والا ہے. علی حلمک بعد علمک, ویقول بعضهم, اور بعض فرشتے یہ تسبیح بیان کرتے ہیں, سبحانک علی عفوک بعد قدرتک. اللہ اکبر, سبحانک, میرے ساتھ بولو نا انشاءاللہ, سبحانک علی عفوک بعد قدرتک, اللہ تو پاک ہے, قدرت رکھنے کے باوجود تو معاف کر رہا ہے. سبحان اللہ, تیری قدرت رہنے کے باوجود اللہ تو معاف فرما رہا ہے. میرے بھائیوں, معافی اللہ کو بڑی پسند ہے. کوئی تمہارے ساتھ برا سلوک کرے, کوئی تمہارے ساتھ بدتمیزی کرے, تمہارا بھائی, تمہارے رشتہ دار, تمہاری بیوی, کوئی بھی تمہارے ساتھ بدسلوکی کرے, یہاں کچھ آیتیں ہیں, کچھ حدیث ہے, سبحان اللہ, آپ کے سامنے کہوں گا, آپ ضرور عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. پہلی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم حدیث نمبر 2580 پر 8, بولیں حدیث کا نمبر. الحمدللہ, عمل کریں گے جی انشاءاللہ. اللہ کے رسول فرماتے ہیں, ما نقص مال من صدقہ, تیسری تراوی میں بھی میں نے کہا یہ حدیث, جی
کوئی مال صدقے سے کبھی کم نہیں ہوتا، سبحان اللہ. دوسرا ولا زاد اللہ بعفو الا عزت، معافی دینے سے عزت بڑھتی ہے، اللہ اکبر، سامنے والے کو معاف کر دینے سے عزت بڑھتی ہے. وما زاد اللہ بعفو الا عزت ومن تواضع لله رفعه الله، جو تکبر نہیں کرتا، اپنے آپ کو عاجزی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، اللہ اس کی منزلت کو بڑھاتا ہے، اللہ دنیا آخرت میں اسے عزت دیتا ہے، سبحان اللہ. اس میں ایک بات ہمیں معلوم ہوئی، معاف کر دینے سے اللہ تبارک و تعالی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ ہماری عزت کو بڑھاتا ہے. ایک اور حدیث تمہارے سامنے پڑھتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا، پوری حدیث اس طریقے سے ہے. عن عبداللہ بن عمر قال جاء رجل الى رسول الى النبي صلى الله عليه وسلم، عمل کریں گے میرے بھائی؟ ایک آدمی آیا، پوچھا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا بتائیے کم نعفو عن الخادم، ہمارے پاس کام کرنے والے جو لوگ ہیں خادم، کتنی بار معاف کرنا ہے ان کو، خادموں کو، کام کرنے والوں کو کتنی مرتبہ معاف کرنا ہے؟ فصمت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، جواب نہیں دیے. ثم اعاد علی، پھر دوبارہ یہ سوال کیا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کام کرنے والا غلطی کرے، پھر غلطی کرے، پھر غلطی کرے، کتنی مرتبہ معاف کرنا ہے؟ سبحان اللہ، عمل ہوگا انشاءاللہ، زور سے جی، اللہ ہمارے انشاءاللہ کو دمدار بنائے، جی جی انشاءاللہ، جو بول رہے ہیں اللہ عمل کی ہمیں توفیق دے. کام کرنے والا اگر غلطی کرے کتنی مرتبہ معاف کرنا ہے؟ پہلے بار پوچھا گیا، اللہ کے نبی نے جواب نہیں دیا، صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. ثم عاد علیہ الکلام، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ پوچھا گیا، فصمت، پھر خاموش رہے. فلما کان فی الثالثہ، تیسری مرتبہ پوچھا گیا، سبحان اللہ، نبی نے یہ حدیث بیان فرمائی، اور اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا، ابو داؤد کی حدیث ہے، اعفو عنہ فی کل یوم سبعین مرتن، سبحان اللہ، اعفو عنہ فی کل یوم سبعین مرتن، ایک دن میں 70 بار معاف کرو. نہیں سمجھ میں آیا؟ آیا نہیں سمجھ میں؟ تمہارے ساتھ کام کرنے والا، تمہارے انڈر کام کرنے والا اگر غلطی کرتا ہے، 70 مرتبہ معاف کرو، سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، میرے بھائی، معاف کرنا بہت بڑی بات ہے. بے شمار احادیث ہیں، بے شمار باتیں ہیں، ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تمہارے سامنے بول کر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی اس کی دلیل ہے، ساری زندگی اس کی دلیل ہے. میں صحیح مسلم کی ایک حدیث اور ایک چھوٹا سا واقعہ بول کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ، پہلے اما عائشہ کی حدیث ہے، حضرت عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، من سقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسه ابدا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ساری زندگی بھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جان کے لیے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا، سبحان اللہ. آگے کی جو حدیث ہے، سبحان اللہ، آپ کو بڑی خوشی دے گی انشاءاللہ تعالی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عورت نے کھانے کی دعوت دی، سبحان اللہ، ایک عورت نے کھانے کی دعوت دی، اور کھانے میں اس عورت نے ایک چیز کو پیش کیا، سبحان اللہ، وہ چیز کیا ہے؟ عربی میں پڑھ دیتا ہوں، صحیح بخاری کی حدیث ہے انشاءاللہ تعالی. اور ساتھ میں ایک اور حدیث، ایک اور واقعہ اللہ کے نبی کا ملا کر تمہارے سامنے رکھ دوں. عن انس ابن مالک رضی اللہ عنہ ان یہودین، ایک یہودی عورت، اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کے پاس ایک بکری لے کر آئی، ساری بکری میں اس نے زہر بھر دیا تھا، ساری بکری زہر آلود تھی، ساری بکری میں زہر، بشات مسمومہ، سبحان اللہ. جو لوگ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، انہیں یہ حدیث ذہن میں رکھنا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے توڑا بھی اور کھا بھی لیا. اگر اللہ کے رسول کو معلوم تھا پہلے سے، بغیب کا علم تھا، تو آپ وہ بکری کو نہیں کھاتے تھے، اس بکری کے ٹکڑے کو زبان میں نہیں ڈالتے تھے. فَأَكَلَ مِنْهَا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھا لیا. فَجِئَ بِهَا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جس عورت نے یہ بکری بھیجی ہے اسے پکڑ کر لاؤ. اس عورت کو پکڑ کر سامنے لایا گیا. فقیل، اس عورت سے پوچھا گیا، کیوں بھائی تم نے ایسا کام کیا، کیوں تم نے یہ بکری کے اندر زہر بھر کے رکھ دیا؟ اس عورت نے کہا، تمہیں قتل کرنے کے لیے. کس کے لیے؟ اللہ اکبر، تمہیں جان سے مارنے کے لیے، تمہیں قتل کرنے کے لیے میں نے یہ حرکت کی ہے. سبحان اللہ، صحابہ اکرام نے نبی سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اجازت دیجئے اس کی جان مار دیتے ہیں، اس کو قتل کر دیتے ہیں. الا نقتلها یا رسول اللہ، الا نقتلها یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، اسے ہم قتل کر دیں. فما زلت عارف، حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، نہیں، اسے مت مارو، چھوڑ دو، میں نے اسے معاف کر دیا، میں نے اسے معاف کر دیا ہے.
میں نے اسے معاف کر دیا، چھوڑ دو اسے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے، سامنے زہر کی بکری ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاف فرما رہے ہیں. اتنا ہی نہیں میرے بھائی، مجھے کبھی بھی یہ حدیث تعجب میں ڈالتی ہے، ایک یہودی ہمارے پیغمبر کو ذلیل کرنے کے لیے. جی کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، پوری دنیا مل کر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلیل نہیں کر سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے ورفعنا لک ذکرک، ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا ہے، ہم نے تمہاری تعریف کو بلند کر دیا ہے، ساری دنیا مل کر بھی تمہیں نیچا کرنا چاہے نہیں کر سکتی. ایک یہودی نے کیا کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کی دعوت دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوسرے یہودی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے دوست و احباب، سارے لوگوں کی برتن کے اندر اچھا کھانا ہے، تازہ کھانا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن میں اترا ہوا کھانا ہے، بدبو کھانے سے آ رہی ہے. سبحان اللہ. صرف اس لیے کہ اگر کوئی میرے ساتھ کر دے، اگر کوئی تمہارے ساتھ کر دے کھانے کے اندر، ارے بدبو تو دور کی بات ہے، اگر ذرا کوئی کمی پیشی کر دے ہم تو فیصلے کر دیں گے. کیا کریں گے ہم؟ خاص کر ساس کے گھر والے اگر کر دے، پتہ نہیں مسئلہ خلا طلاق تک بھی پہنچ جائے گا. جی ہاں، پتہ نہیں کہاں پہنچ جائے گا اترا ہوا کھانا. سبحان اللہ. یہ ہمارے نبی کے اخلاق، نبی کی معافی ہے. اللہ اکبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آواز کیے بغیر خوشی خوشی چہرے پہ مسکراہٹ رکھتے ہوئے اترا ہوا پورا کھانا کھاتے ہیں، سارا کھانا کھاتے ہیں، اور اس یہودی کو بلا کر کہتے ہیں، جب تو نے پلیٹ میرے سامنے رکھا مجھے معلوم تھا کھانا اتر گیا ہے، تو میرا میزبان اور میں تیرا مہمان ہوں، تیری یہی حیثیت ہے، پھر بھی میں تیرا شکر گزار ہوں تو نے مجھے دعوت پر بلایا ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں سے، معافی میں سے ایک چھوٹی سی چیز ہے. میرے بھائی آپ سے میری گزارش ہے، اس رمضان المبارک کے بڑے مہینے کے اندر میرے بھائیوں جن سے بھی بات بند ہے معاف کر دیجئے، بات چیت شروع کر لیجئے انشاءاللہ. کون بھی نہیں بول رہا نا بھائی، یا رب العالمین معاف کر دو میرے بھائی، کیسا بھی انسان ہو اللہ کے لیے معاف کر دو، اللہ کے لیے معاف کر دو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں معاف کر دے گا انشاءاللہ تعالی. یہ پہلے دو آیت کریمہ ہیں، اس کے بعد نو آیات میرے بھائی، تقریباً نو آیتیں الحمدللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے، اور یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو تکلیفیں دی، مارنے کی کوشش کی، اللہ نے کیسے بچایا. سبحان اللہ، آج کی نماز تراویح میں ہے، کیسے اللہ نے حضرت عیسیٰ کو بچا لیا، کیسے آسمان میں اٹھا لیا. بس ایک چیز جو میرے دل کو بڑی خوش کرتی ہے، آخر میں آج کی نماز تراویح کی ایک آیت کریمہ ہے، ایک وقت آئے گا اللہ فرماتا ہے وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ. اہل کتاب میں سے ہر ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے کر آئے گا. ایک حدیث ہے، آپ کو بھی خوش ہو جائیں گے اور میں بھی خوش ہو جاؤں گا انشاءاللہ. وہ پڑھ کر بات آگے لے کر جاتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، سبحان اللہ، والذی نفسی بیدہ، اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لیشرکن ان ینزل فیکم ابن مریم. ایک وقت آئے گا عیسیٰ علیہ السلام تمہارے بیچ میں دوبارہ آئیں گے، عیسیٰ علیہ السلام تمہارے بیچ میں دوبارہ آئیں گے. جتنی بار یہ حدیث میں پڑھتا ہوں میرا رو رو خوش ہو جاتا ہے میرے بھائی. عیسیٰ علیہ السلام تمہارے بیچ میں دوبارہ آئیں گے. کیسے آئیں گے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. فجر کی نماز کے لیے اذان ہو چکی ہوگی، اقامت بھی ہو چکی ہوگی، اذان اور اقامت دونوں ہو چکی ہوگی. نماز پڑھانے کے لیے محمد نام کے آدمی سامنے بڑھ چکے ہوں گے. کیا نام؟ محمد. کون ہے محمد؟ یہ مہدی علیہ الصلوۃ والسلام، انہی کا نام مہدی بھی ہے. یہ آگے بڑھ چکے ہوں گے. یہ مسجد کے منارے شرقیہ، یہ مشرق ہے، شرق یہ ہے اور یہ غرب ہے، اس کو مشرق کہتے ہیں. اس طرف کا جو منارہ ہے، دمشق کی جامعہ مسجد کے منارے شرقیہ پر ایسے اتریں گے. سبحان اللہ، آج کی نماز تراویح میں ہے یہ، اسی لیے بتا رہا ہوں. ایسے اتریں گے جیسے ایک آدمی پانی نہانے کے بعد غسل خانے سے باہر نکلتا ہے، پانی اس کے سر سے ٹپکتا رہتا ہے، اتنے لمبے لمبے بال. اللہ کے نبی فرماتے ہیں چہرے میں ناک لمبی سی، چہرہ لمبا سا، سبحان اللہ، رنگ گندمی. دو فرشتوں کا سہارا لے کر منارے شرقیہ پہ اتریں گے اور پہلے نماز کے لیے آ جائیں گے. سبحان اللہ، ان کو دیکھ کر مہدی علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے ہٹیں گے. نبی آ گئے ہیں، اللہ اکبر، ایک نبی آ گئے ہیں. کہیں گے نہیں، حکم الہی یہ ہے تم نماز پڑھاؤ، میں تمہارے پیچھے نماز پڑھوں. اللہ کے نبی نے فرمایا میرا ایک امتی ایسا ہوگا اس کے پیچھے ایک نبی نماز پڑھیں گے. سبحان اللہ، یہ آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. سب جاگ گئے ہیں ماشاءاللہ،
مجھے بھی خوشی ہوتی ہے جب بھی میں پڑھتا ہوں، ایسے نازل ہوں گے. اور جب نازل ہوں گے، حدیث کا نمبر اتنا آسان ہے جو میں بول رہا ہوں، آپ مرتے دم تک آرام سے یاد رکھ سکتے ہیں. جی، چار مرتبہ دو ہے، دو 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 دو، صحیح بخاری. کیا نمبر حدیث کا؟ بولو بیٹے، 2200. ماشاء اللہ، ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں یہ بچے، سبحان اللہ. 2200 بھی اس پر دو. ارے چار مرتبہ دو ہے، حدیث کا نمبر ہے. حضرت عیسیٰ اترے کیسے؟ والذی نفسی بیدیہ لیشکن ان ینزل فیکم ابن مریم حکما، فیصلہ کرنے والے بن کر آئیں گے. اللہ وہ حیثیت دے گا ان کو. حکم کا صحیح ترجمہ ہے جج، جج بن کر آئیں گے، سبحان اللہ. عادلا، بہت انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں گے. اور اترنے کے بعد پہلا کام کیا کریں گے جانتے ہیں؟ فیکسر الصلیب، فیکسر الصلیب، پلس کا نشان توڑ دیں گے. پہلے اسی پہ اکڑتے ہیں نا یہ لوگ، پلس کا جو نشان ہے صلیب، صلیب اسی کو کہتے ہیں، پلس کا جو نشان صلیب اس کو توڑیں گے. ویقتل الخنزیر، اور خنزیر کو قتل کریں گے. خنزیر، خنزیر سمجھتے نا بھائی، خنزیر کو قتل کریں گے. ویضع الجزیہ، دنیا سے جزیے کو ہٹا دیں گے. اللہ اکبر. ویفید المال، ایسا مالدار ہو جائیں گے لوگ، اتنا مال آ جائے گا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کے بعد، کوئی بھی انسان کسی دوسرے سے کبھی مال نہیں لے گا. آدمی زکات لے کر، صدقہ لے کر گھومتا پھرے گا. عربی کا لفظ ہے، میں نے بخاری کا لفظ بتا دیا، حتی لا یقبلہ احد، کوئی آدمی قبول نہیں کرے گا. اس کے بعد کا لفظ میرے بھائی، حتی تکون السجدہ خیر من الدنیا وما فیہا، یہ ایک سجدے کی قیمت عیسیٰ کے آنے کے بعد ساری دنیا اور اس کی سب چیزوں سے بہتر ہو جائے گی. سبحان اللہ. خوشی ہوئی اس حدیث سن کر؟ نہیں ہوئی کیا جی میرے بھائی؟ نہیں ہوئی؟ مجھے تو ہمیشہ خوشی ہوتی ہے. کوئی ایک لاکھ مرتبہ بھی یہ حدیث بتائے مجھے، مجھے خوشی ہوتی ہے. یعنی اسلام کا چاروں طرف غلبہ، اسلام کا چاروں طرف غلبہ، اور ہمارا اس پر ایمان ہے میرے بھائی انشاءاللہ تعالی. ایک آخری بات اس کے ساتھ آج کا یہ درس میں انشاءاللہ ختم کر لیتا ہوں الحمدللہ. ایک ایسی آیت کریمہ، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات حضرت عمر نے بتائی ہے، اس کے ساتھ ہم باتیں انشاءاللہ ختم کر لیں گے. ایک ایسی آیت کریمہ، سبحان اللہ، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ایک پانچ منٹ میرا ساتھ دیجیے انشاءاللہ. دیں گے انشاءاللہ. جی، بڑی بہترین سی آیت کریمہ ہے. پہلے علماء کے اقوال تمہارے سامنے پڑھ دوں. قال ابن کثیر، علامہ ابن کثیر کہتے ہیں، پہلے اردو ترجمہ، آج میں نے دین کو مکمل کر دیا ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، میری نعمت کو میں نے پورا کر دیا ہے. واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اگر کوئی دین مجھے راضی ہے اور میں کسی دین سے اگر راضی ہوں تو وہ اسلام ہے. سبحان اللہ، بہت اچھی آیت، بہت اچھی آیت. سنیے گا، ابن کثیر کہتے ہیں، ھذہ اکبر نعم اللہ عز وجل، ھذہ اکبر نعم اللہ عز وجل، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. علی ھذہ الامہ، اس امت پر، حیث اکمل تعالی لہم دینہم، کہ اللہ تعالی نے اس دین کو امت کے لیے مکمل کر دیا. سوال کروں انشاءاللہ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس حدیث کی، اس آیت کی روشنی میں، میں نے کوئی چیز باقی نہیں رکھی. جو چیز تمہیں جنت کے قریب کر سکتی ہے میں نے بتا دیا ہے، جو چیز تمہیں جہنم سے دور کر سکتی ہے میں نے بتا دیا ہے. صرف بولا نہیں، آپ حجت الوداع کے موقع پر کھڑے ہو کر آپ نے گواہی بھی لے لی، میں نے دین پہنچا دیا، سبھی نے گواہی بھی دے دی. میں آپ سے پوچھتا ہوں، پھر دوبارہ وہی بات کہتا ہوں، کیا اللہ کے رسول، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا دین امت تک پہنچایا؟ زور سے میرے بھائی، الحمدللہ. یہ تو بولو نا جی، پتھر ہمارے لیے کھائے ہمارے نبی، پتھر ہمارے لیے کھائے ہمارے نبی، دین کو پہنچانے کے لیے کتنی محنت اٹھائے. آج بھی میرے بھائی، میں عاجزی کے ساتھ درخواست کرتا ہوں، عاجزی کے ساتھ، کبھی بھی نبی کی قبر پر جانا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جانا، یہ دعا یاد کر کے جاؤ اللہ کے لیے. جی ہاں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، جی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، انی اشہد، یہ لفظ ہے ابن عثیمین، دیگر علماء، باقاعدہ مسجد نبوی کے باہر گیٹوں پر یہ دعا چلتی رہتی ہے، الیکٹرانک بورڈ کے اوپر، انی اشہد، اے اللہ کے نبی میں گواہی دیتا ہوں، انک قد بلغت الرسالہ، آپ نے سارا دین پہنچا دیا، وہ جاہدت حق جہادی، اور پوری محنت آپ نے کر دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مسنون دعا ہے، ہمیں وہاں پڑھنا چاہیے. کچھ لوگ یاد ہے پڑھتے ہیں، کچھ نہیں پڑھتے. اللہ کے نبی نے سارا دین پہنچا دیا ہے. یہ آیت جب اتری، سبحان اللہ، آگے میں بول رہا ہوں، ترمذی حدیث نمبر 3220 پر 9، میں عربی میں ہی پڑھتا ہوں.
یہ آیت جب اتری ہارون بن عطرہ کہتے ہیں لما نزلت اليوم وذلك يوم الحج الاكبر، حج کا دن تھا، عرفہ کا دن تھا یہ، سبحان اللہ، بکا عمر، عمر رو رہے ہیں، سارے لوگ خوش ہیں آیت کے اترنے کے بعد، یہ ایک صحابی بہت رو رہے ہیں، رونے والے صحابی کا نام عمر رضی اللہ عنہ، بکا عمر، بہت اچھی بات حضرت عمر نے کہی، بہت اچھی بات کہی، ترمذی میں حدیث موجود ہے، بکا عمر، فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے حضرت عمر کو بلایا، او جی عمر، ما یبکی، کیوں رو رہے ہیں بھائی، اليوم اکملت لکم دینکم، آیت آنے کے بعد خوش ہونا چاہیے، رو کیوں رہے ہیں، ما یبکی، اللہ اکبر، قال ابکانی، حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی مجھے یہ بات رلا رہی ہے، میں یہ سوچ کے رو رہا ہوں، عربی میں پڑھتا ہوں، دیکھو، انا کنا فی زیادت من دیننا، ہمارا دین بڑھ رہا تھا، ہمارا دین بڑھ رہا تھا، ہم سمجھ رہے تھے اور دین بڑھے گا، اور جب دین مکمل ہو گیا اس کے بعد گھٹے گا ہمارا دین، اس کے بعد ہمارا دین گھٹے گا، اور ساتھ میں حضرت عمر نے یہ بھی کہا کوئی بھی چیز جوان ہونے کے بعد اور جوان نہیں ہوتی، جوان ہونے کے بعد بوڑھی ہو جاتی ہے، سبحان اللہ، چیز جب ایک دم جوان ہوتی ہے اور جوان ہوتی کیا نہیں ہے، اس دن دین ایک دم مکمل ہو گیا اس کے بعد اور گھٹتا جائے گا، یہ سوچ کر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ روتے چلے گئے، میرے بھائی جیسے جیسے زمانہ گزرتا جا رہا ہے، گزرتا جا رہا ہے، دین میں کمزوری آتی جا رہی ہے، آتی جا رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دین کی حفاظت فرمائے، اس میں ایک چیز بول کر میں اپنی بات کو انشاءاللہ ختم کر دوں، دین مکمل ہے الحمدللہ، کسی شخص کو دین کے اندر نئی چیز لانے کی ضرورت نہیں ہے، جی ہاں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک لفظ ہر جمعہ کے خطبے میں ہر خطیب پڑھتے ہیں، شر الاموری، زور سے، محدثاتها، شر الاموری محدثاتها، جتنے بھی گناہ ہیں سب سے بدترین گناہ، اگر دین اسلام میں کوئی گناہ ہے دین کے اندر نئی چیز ہے جسے ثواب سمجھ کر کیا جائے، قتل سے بڑا گناہ، زنا سے بڑا گناہ، چوری سے بڑا گناہ، کیوں میرے بھائی سمجھ میں آتی ہے بات، قتل سے بڑا گناہ کیسا ہے، اگر کوئی آدمی، کسی پہ اعتراض نہیں ہے، ان حالات میں تو میں ہر وقت دعا کر رہا ہوں اللہ سے، اللہ پورے مسلمانوں کو جمع کر کے رکھے، میری دلی تمنا ہے سب میرے بھائیوں کو اللہ جمع کر کے رکھے، مگر جو قرآن کی آیت گزرتی ہے اس پر تو مجھے بولنا ہی ہے، اس پر تو مجھے عاجزی کے ساتھ بولنا ہے، بدعت سب سے بڑا گناہ کیوں ہے، سب سے بڑا عظیم گناہ بدعت اور شرک کیوں ہے میرے بھائی، کوئی ایک انسان جواب دے تو اڑ جائیں گے انشاءاللہ تعالی، جی بدعت کیا ہے، پہلے یہ تو پوچھ لیں بدعت کیا ہے، مائک میں تقریر کرنا بدعت ہے، اللہ کے نبی نہیں کرتے تھے تمہیں کیسا کرتے تھے حضرت، لوگوں کی دلیل ہے، اللہ کے رسول نے یہ صدریہ پہنا کیا تم پہن رہو، یہ بدعت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیجامہ پہنے کیا، شرعی جبہ نہیں پہنے تم پہن رہو، بدعت ہے، بدعت ہے کیا میرے بھائی، اس کے ساتھ بات ختم ہے انشاءاللہ، جی دین میں بڑھانا یا کم کرنا، جی بدعت کیا ہے بھائی، نئی چیز پیدا کرنا، جی ادھر سے میرے بھائی بدعت کیا ہے، اللہ جزائے خیر دے، اللہ جزائے خیر دے، ایک بات ذہن میں رکھ لیجئے، ہم جب بولتے ہیں تو ہم صحیح نہیں بولتے کبھی کبھی، ثواب کی نیت سے اسے ملائیں ہمیشہ، ثواب کی نیت سے، ثواب کی نیت سے کوئی ایسی چیز دین میں لے کر آنا جس کا ثبوت نہ نبی کی زندگی میں ہے اور نہ صحابہ کی زندگی میں، جس کے لیے قرآن و حدیث سے کوئی دلیل نہیں ہے، شرط یہ ہے ثواب کی نیت سے، یاد رکھو اگر میں اس مائک کو یہ سمجھ کر تقریر کروں، مائک میں تقریر کروں گا تو ثواب زیادہ ملے گا تو یہ گناہ ہو جائے گا، یہ گناہ ہو جائے گا، اگر میں یہ سوچ لوں میں صدریہ پہن کر کروں گا تو مجھے دس نیکیاں بڑھ کر ملیں گی، گناہ ہو جائے گا، ثواب کی نیت سے مزید کیا گیا کام جس کی دلیل نہ اللہ کی نبی کی زندگی میں ہے نہ صحابہ کی زندگی میں ہے، قرآن و حدیث سے دلیل نہیں ملتی ہے، یہی چیز بدعت ہے، اور یہ بڑا گناہ کیوں ہے، ابھی آپ آنکھ پھاڑ دیں گے میرے ساتھ، میں نہیں کہتا، میں عربی میں پڑھتا ہوں، ترجمے کے ساتھ بات ختم کر لیں گے، میرا لفظ نہیں ہے، امام مالک کہتے ہیں، کون امام مالک، سنیں گے یا ختم کر لیں انشاءاللہ، جی یہی لفظ، یہ آخری لفظ ہوگا انشاءاللہ، من ابتدع فی الاسلام بدعتا، جس نے اسلام میں کوئی نئی چیز شروع کی، من ابتدع فی الاسلام بدعتا، نئی چیز شروع کیا، ایسی یراہ حسنا، اور اس کو وہ نیکی سمجھتا ہے، فقد زعم، اللہ اکبر،
فقد زعما اس کا یہ یقین ہے, اس مسلمان کا یہ یقین ہے. اللہ اکبر, پڑھتے ہوئے ڈر ہوتا ہے مجھے. جی امام مالک کا لفظ ہے, پڑھتے ہوئے مجھے ڈر ہوتا ہے. اگر کسی نے دین اسلام کے اندر نئی چیز ثواب کی نیت سے شروع کی تو اس نے گویا کہ یہ یقین کر لیا ہے, اللہ اکبر, ان محمدن صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کے ساتھ خیانت کی ہے. خان الرسالہ ان کا لفظ ہے. جو چیز اللہ نے نبی کو دی تھی اللہ کے نبی نے نہیں پہنچایا, اللہ اکبر, بدعت کا یہی معنی ہے. اللہ کے نبی نے چھپا لیا, اللہ اکبر, نبی نے, اللہ اکبر, میرے تو الفاظ, میری طاقت نہیں ہے میرے بھائی, یہ لفظ ہے. اسی لیے بدعت بڑا گناہ ہے. جی کیا ہو جاتا حضرت, کیا کر لیتے ہیں؟ میں ایک چیز بتا کر بات ختم کر لوں. سبحان اللہ, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی کو آ رہے. معافی بھائی, چار پانچ منٹ بڑھ گئے ہیں, دل سے معافی چاہتا ہوں آپ بھائیوں سے, یہ مائک کے اس کے غلاٹے میں ذرا آگے پیچھے ہو گیا ہے, معاف کر لیجئے مجھے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ مسجد کو آتے, یہ آخری بات انشاءاللہ تعالی, اس لیے کہ سمجھنا ہے بدعت کو سمجھنا ہے. اس لیے مسجد میں لوگ بیٹھے ہیں, بیٹھ کر دو کلیمے پڑھ رہے ہیں, پورے لوگ جمع ہو کر گروپ میں بیٹھ کے یہ پڑھ رہے ہیں, لا الہ الا اللہ ایک آدمی بول رہا ہے, سبھی لوگ بول رہے ہیں لا الہ الا اللہ, پھر ایک دوسرا, ایک آدمی کھڑے ہو کر کہتا ہے سبحان اللہ, سبھی لوگ مل کر بولتے ہیں سبحان اللہ. صحیح ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے؟ کیا غلط ہو رہا ہے اس میں؟ مسجد میں ایک جماعت بیٹھی ہے, اس جماعت میں ایک آدمی کھڑا ہے اور وہ سب کو پڑھا رہا ہے. یہ حدیث سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ 2005 حدیث کا نمبر ہے, صحیح حدیث ہے. یہ ایک آدمی لا الہ الا اللہ بولتا ہے, سارے لوگ لا الہ الا اللہ. یہ ایک آدمی سبحان اللہ بولتا ہے, سارے لوگ سبحان اللہ. ابو موسیٰ اشعری کو یہ لگتا ہے کیا کی گڑبڑی ہے, کیا بولتے ہو, کچھ تو ایسا لگ رہا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. میرے پاس اتنا علم نہیں ہے کہ میں ان کو سمجھا سکوں. سیدھے جاتے ہیں عبداللہ ابن مسعود کے گھر. کہاں جاتے ہیں؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر. کہتے ہیں مجھے ایک ایسی چیز میں نے ابھی دیکھا ہے جو میں نے اس سے پہلے نبی کے زمانے میں یا پھر صحابہ کے زمانے میں نے نہیں دیکھا تھا, میں نے ایسی چیز دیکھی ہے. ابن مسعود کہتے ہیں آپ ہی روک لیتے بھائی, میرے تک آنے کی کیا ضرورت ہے. ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں جب تک, سبحان اللہ میرے بھائی, یہ علم کا پہاڑ زندہ ہے, ابن مسعود کو یہ علم کا پہاڑ زندہ ہے, اس وقت تک ہم کیسے کہہ سکتے ہیں آپ چلے آئیے. آگے ابن مسعود آئے, ان لوگوں کو دیکھا, ایک آدمی کھڑے ہو کر کیا بول رہا بھائی لا الہ الا اللہ, اور ایک آدمی سبحان اللہ, اور سبھی لوگ پڑھ رہے ہیں. ابن مسعود کیا کہتے ہیں, عربی میں پڑھ دیتا ہوں حدیث, پوری حدیث پڑھ دوں؟ جی کیوں برا ہے, کیوں چیز خراب ہے؟ وہی حکم یا امت محمد, وہی حکم یا امت محمد, ہلکت کم ہا اولائی صحابت نبیکم, تم برباد ہو جاؤ, افسوس ہے تمہارے اوپر. اے امت محمد, ہلکت, ابھی ہلاک ہو جا رہے ہو, اتنا جلدی ہلاک ہو جا رہے ہو. ہا اولائی صحابت نبیکم, ابھی یہ نبی کے صحابہ زندہ ہیں سبحان اللہ. ہا اولائی صحابت نبیکم متوافرون, اللہ اکبر, وہذہ ثیابہ لم تبلا, ابھی نبی کے کپڑے پھٹے نہیں, ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے پھٹے نہیں, اللہ کے نبی کے کپڑے ابھی ویسے ہی موجود ہیں. عربی کا لفظ ہے, تمہارے سامنے پڑھ دوں, وہ آنیتو لم تکسر, ابھی نبی کے جو برتن ہیں جو نبی کھانا وغیرہ کھایا کرتے تھے وہ ٹوٹے نہیں ہیں, ابھی تمہارے اندر بدعت چلی آئی. سبحان اللہ, اس کو انہوں نے بدعت کہہ دیا, کہا یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. سبحان اللہ میرے بھائی, بہت بڑا گناہ ہے. اللہ سے دعا ہے, اللہ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمارے دلوں میں اخلاص پیدا فرمائے, اللہ ہماری زندگی میں اخلاص پیدا فرمائے, اللہ ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا فرمائے, جو پریشان حال لوگ ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو مجبور ہیں ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.